बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाजरीन, ये प्रोग्राम आपने पूछा, इसमें आपका मेज़बान डॉक्टर हाफिज़ मोहम्मद मुनीर अल-अज़हरी आपके साथ हैं। आज के प्रोग्राम में हम रमज़ान और रोज़े के मुतल्लिक बात करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन। रमज़ान का महीना वो है जिसमें कुरान नाजिल किया गया। रमज़ान अरबी ज़बान में जलाने को कहते हैं कि जब कोई चीज़ जलकर राख हो जाए और अपनी हकीकत को ख़त्म कर बैठे तो उसको रमज़ान कहते हैं। रमदा यरमुदु रमदन ऐ इहतरक़ा, जलना। लकड़ी जब जलती है तो लकड़ी की हकीकत ख़त्म हो जाती है और वो कोयला बनती है। फिर कोयला जलता है तो वो एक मिट्टी की तरह स्वा बन जाती है, उसकी हकीकत ख़त्म होकर रह जाती है। रमज़ान के महीने को रमज़ान इसलिए कहा गया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंसान को अपने गुनाह ख़त्म करने का मौका अता फरमाता है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पहले ईमान को हुक्म देते हैं कि ये एक अच्छा मौका है कि तुम अपने गुनाहों को जला के राख कर दो। तुम्हारे ज़हन में जो नफसानी और शैतानी ख़यालात आते हैं उनको जलाकर राख कर दो, ख़त्म कर दो, कुछ भी बाकी ना रहे। और जब तुम अपने नफसानी और शैतानी ख़यालात को ख़त्म कर दोगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हें रमज़ान की बरकतें अता फरमाएगा। इसलिए हदीस पाक में इरशाद हुआ कि रमज़ान के महीने में शयातीन को जंजीर डाल दी जाती है, जंजीरों में बांध दिया जाता है। लक़द सुफ़्फ़िदति शयातीन, शयातीन को हथकड़ियां लगाई जाती हैं, जंजीरों में कस दिया जाता है ताकि वो इंसानों को आकर परेशान ना करें, अहले ईमान को परेशान ना करें। आपने मुलाहिज़ा किया होगा कि रमज़ान के महीने में इंसान की तबीयत आमादा होती है नेकी की जानिब। हम कुरान पढ़ना भी चाहते हैं, कुरान सुनना भी चाहते हैं, कुरान का तर्जमा हम पढ़ना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं। तरावी की तरफ तबीयत आमादा होती है, इंसान का जी चाहता है कि खैरात करे, नेकी के कामों में इंसान बड़ा आगे आगे होता है। मस्जिद में आने के लिए इंसान का दिल करता है, इंसान का जी चाहता है कि तरावी पढ़े, 5 वक्त नमाज पढ़े, कुरान मजीद की तिलावत करे, एतकाफ़ बैठे। हर नेकी का काम करने के लिए इंसान का दिल चाहता है। और ये क्यों होता है? क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शयातीन को कैद फरमा देते हैं, और जब शयातीन कैद हो जाते हैं, जंजीरों में जकड़ दिए जाते हैं, तो फिर इंसान की तबीयत अल्लाह की तरफ माइल हो जाती है। गोया के एक महीना रिहर्सल करवाई जाती है, मश्क करवाई जाती है अहले ईमान को कि ए ईमान वालों, ये तुम्हारा एक रिफ्रेशर कोर्स है। जिस तरह हम रिफ्रेशर कोर्स के लिए जाते हैं या हम एक हफ्ते के लिए चले जाते हैं कि हमने एक हफ्ता ट्रेडिंग कोर्स करना है, एक हफ्ता हमने रिफ्रेशर कोर्स में दिन गुजारने हैं, उसमें मुख्तलिफ़ किस्म के माहिरीन आकर हमारी तरबियत करते हैं और फिर उस तरबियत के नतीजे में हम अपने आप को तैयार कर लेते हैं आइंदा ज़िंदगी के लिए। हमारे इदारे, हमारे स्कूल और कॉलेजेस
یونیورسٹیز اپنے اساتذہ اور اپنے عملے کی تربیت کے لیے مختلف کورسز کا اہتمام کرتے ہیں تاکہ ان کے سکلز کو امپروو کیا جائے اور وہ اپنی صلاحیتوں کو بہتر طریقے سے پالش کر سکیں، اور جب وہ ٹریننگ کورس سے واپس آتے ہیں تو پھر اپنے اسکول کالجز، اپنے اداروں، اپنے کاروباری اداروں، اپنی یونیورسٹیز کے لیے بہتر انداز میں کام کرتے ہیں۔ بعین ہی اسی طرح اللہ رب العزت اپنے بندوں کے لیے 1 مہینہ ٹریننگ کورس کا انتظام فرماتے ہیں۔ یہ ایک ٹریننگ کورس ہے، رمضان کا مہینہ، اس میں ہم 1 مہینہ بڑی جاں کشی کے ساتھ اور بڑی محنت کے ساتھ دن اور رات گزارتے ہیں، اور پھر قرآن کا سننا، قرآن کا سنانا، تراویح پڑھنا، نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، صدقہ و خیرات کرنا، زکوٰۃ دینا، ایک دوسرے کے کام آنا، ایک دوسرے کے گھر افطاری پہنچانا، یہ سارے نیکی کے کام ہیں۔ یہ ٹریننگ ہو رہی ہے، تربیتی کورس ہے، اور پھر اس تربیتی کورس کے بعد حاصل ہونے والی جو صلاحیتیں ہیں، پورا سال ہم ان صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہیں کہ جو چیزیں ہم نے رمضان کے اندر سیکھی ہیں یا سکھائی ہیں، اب ہمیں انہیں پورا سال اپنی زندگی کے اوپر لاگو کرنا ہے۔ اسی لیے اللہ رب العزت نے رمضان کے مقاصد ہم آگے چل کے بیان کریں گے، کیونکہ ہمیں تھوڑی دیر کے بعد ایک بریک کے اوپر جانا ہے۔ تو بریک پر جانے کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو پھر رمضان کے اور روزے کے مقاصد کو ہم بیان کریں گے، اور آپ کی لائیو کال ہم لیں گے، اور اس میں آپ کے سوالوں کے جوابات قرآن و حدیث کی روشنی میں دیے جائیں گے۔ تو رمضان ایک تربیتی کورس ہے جسے ہم کرنے کے بعد اپنے آپ کو فریش محسوس کرتے ہیں، اور جب انسان اپنے آپ کو فریش اور تر و تازہ محسوس کرتا ہے تو پھر عبادت کے اندر لطف بھی آتا ہے، انسان تازگی محسوس کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ اپنے بندوں کو تر و تازہ کریں، ایکٹیو کریں۔ جب انسان ایکٹیو ہو جاتا ہے، مسلمان ایکٹیو ہو جاتا ہے، تو پھر اسے زندگی کے کاموں میں اور دنیا کے کاموں میں بوریت محسوس نہیں ہوتی۔ وہ گھر میں اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے والدین کے ساتھ، اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ، اپنے دفتر میں، اسکول و کالج یونیورسٹیز کے اندر وہ اپنے آپ کو فریش محسوس کرتا ہے، اور مومن ہوتا ہی وہ ہے جو تازگی کے ساتھ اور ایک قوت کے ساتھ میدان عمل میں اترے اور اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے انسانیت کی خدمت کرے۔ اس لیے اہل ایمان جہاں میں صورت خورشید جیتے ہیں کہ جو سورج ہے وہ پوری دنیا کو طاقت فراہم کرتا ہے، اس کی روشنی، اس کی حرارت، سورج کی روشنی، اس کی تمازت نہ صرف انسانوں کو طاقت فراہم کرتی ہے بلکہ پودوں کو، نباتات کو، اور جتنے بھی چرند پرند ہیں ہر ایک کو اس کی روشنی سے فائدہ پہنچتا ہے۔ اسی طریقے سے اہل ایمان جب اس دنیا میں زندگی گزارتے ہیں تو وہ اپنی حرارت اور روشنی سے، ایمان کی حرارت سے، اپنی خدمت سے پوری دنیا انسانیت کو فائدہ پہنچاتے ہیں، اور یہ تبھی ممکن ہے کہ جب ہم رمضان کا مہینہ پوری تیاری کے ساتھ گزاریں۔ آج سے ہم اپنی ڈائری کے اندر لکھ لیں، اپنا شیڈول تیار کر لیں کہ ہم نے کیسے رمضان کا مہینہ گزارنا ہے، اور جب یہ شیڈول مرتب ہو جاتا ہے تو اس شیڈول کے مرتب ہونے کے بعد انسان ایک پابندی کے ساتھ، ایک باقاعدگی کے ساتھ اپنے شب و روز گزارنے شروع کر دیتا ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت
हमें बेहतर रमज़ान गुजारने की तौफीक अता फरमाए। एक मुख्तसर सी ब्रेक और फिर हम आपके साथ होंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। वेलकम बैक मोहतरम नाजरीन, आपका सवाल, इसमें आपका मेज़बान डॉक्टर हाफिज़ मोहम्मद मुनीर अल अज़हरी आपके साथ है। ब्रेक पर जाने से पहले हमने रमज़ान का माना बयान किया। अभी हम रमज़ान में रोज़ों की फ़र्ज़ियत के मुतालिक बात करेंगे। सूरह बकरा के अंदर इरशाद है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सूरह बकरा की आयत नंबर 183 है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, ए ईमान वालों, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जैसा कि तुमसे पहले जो उम्मतें गुजरी हैं, जो कौमें आबाद थीं, उन पर भी रोज़े फ़र्ज़ किए गए, लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम परहेज़गार बनो, अल्लाह से डरो, अल्लाह का ख्याल हमेशा दिल में रखो। तो रोज़ा का जो मकसद है वो तक़वा है, और तक़वा का माना ये है कि हमेशा 24 घंटे हर लम्हा अल्लाह का ख्याल दिल में रहे तो उसको तक़वा कहा जाता है। तक़वा का माना डरना भी किया गया है, डर भी किया गया है, लेकिन तक़वा का माना हमेशा अल्लाह का ख्याल दिल में रखना, इसको भी तक़वा कहते हैं। और ये तभी होता है कि जब जिस चीज़ से मोहब्बत हो, अगर उसकी नाराज़गी का डर दिल में पैदा हो जाए तो इंसान बुरा काम नहीं करता। इसलिए इरशाद हुआ कि तुम अल्लाह का ख्याल हमेशा दिल में रखो। ये रोज़ा का मकसद है। रोज़ा किसे कहते हैं? अस्सौम अरबी ज़ुबान में रोज़ा कहते हैं किसी चीज़ से रुक जाना, अल इमसाकु अनिश्शै, किसी भी चीज़ से रुक जाना। और शरीयत में इसका माना ये है, मखसूस औकात में खाने पीने और हुकूक ज़ौजियत की अदायगी से रुकने का नाम रोज़ा है। इसलिए कि शरीयत में रोज़ा के मखसूस औकात हैं। सुबह सहरी के वक़्त से लेकर मगरिब तक खाने पीने और हुकूक ज़ौजियत की अदायगी से रुकना, इसको रोज़ा कहा जाता है। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो सहरी है इसके अंदर भी बरकत होती है। अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तसहरु फ़इन्न फ़िस्सुहूरि बरका। हज़रत अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत, इसको इमाम बुखारी ने अपनी किताब में बयान किया। आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सहरी करो, क्योंकि सहरी में भी बरकत होती है। कुछ लोग रात को खाना खा के सो जाते हैं और सुबह नमाज के वक्त उठते हैं कि जी हमने रात को खाना खा लिया था। ये भी एक सूरत है रोज़ा रखने की, लेकिन जो बेहतर रोज़ा रखना है वो ये है कि आप तरावी की नमाज के बाद थोड़ी देर के लिए सो जाएं, जो भी वक्त आपको मैसर आता है, और फिर आप उठें और सहरी करें, क्योंकि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इरशाद मुक़द्दस है कि सहरी के अंदर बरकत होती है। जस्ट जागना और जाग कर थोड़ी देर के लिए कुछ खा पी लेना, इसमें इतनी बरकत है, इसका इतना सवाब है कि इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें रमज़ान में सहरी के वक़्त उठकर
روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ روزہ افطار کرنا، اس کے اندر بھی ایک برکت ہے۔ ان انس بن مالک رضی اللہ عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یفطر علی رطبات قبل ان یصلی فإن لم تكن رطبات فعلى تمرات فإن لم تكن حسا حسوات من ماء۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تر کھجوروں پر روزہ افطار فرمایا کرتے تھے، اور اگر تر موجود نہ ہوتی تو پھر جو خشک کھجوریں ہیں ان کے ساتھ آپ روزہ افطار فرماتے، اور اگر وہ بھی نہ ہو تو پھر آپ پانی سے روزہ افطار فرما لیتے۔ گویا کہ ترتیب کے ساتھ 3 سنتیں ہیں۔ آج بھی اگر آپ عمرہ کرنے جائیں رمضان میں تو حرم مکہ اور حرم مدینہ کے اندر افطار سے پہلے مائدہ لگتا ہے، دسترخوان بچھا دیا جاتا ہے۔ وہاں کے لوگ سعادت سمجھتے ہیں کہ ہم جو روزہ دار ہیں ان کو افطار کروائیں۔ دسترخوان لگا دیا جاتا ہے اور اس میں تر کھجوریں رکھی جاتی ہیں، تر جو بالکل تازہ تازہ توڑ کے لاتے ہیں، اور اس سے روزہ افطار ہوتا ہے۔ چونکہ ان کو علم ہے کہ یہ سنت ہے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کہ روزہ تر کھجوروں کے ساتھ افطار کیا جاتا ہے۔ اور اگر تر کھجوریں گھر میں میسر نہ ہوں، جیسا کہ ہمارے ہاں یہاں یو کے میں یا یورپ کے اندر، امریکہ میں، دیگر ممالک میں، تو پھر خشک کھجوریں ان کے ساتھ روزہ افطار کیا جاتا ہے۔ اور بسا اوقات کھجوریں ختم ہو جائیں تو پھر پانی کا گلاس لے کر روزہ افطار کر لیا جائے اور مغرب کی نماز ادا کی جائے۔ اسی طریقے سے کسی کو روزہ افطار کروانا، اس کا بھی بڑا اجر و ثواب ہے۔ حضرت زید خالد ابن جوہنی رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا من فطر صائما کتب له مثل اجرہ الا انہ لا ينقص من اجر الصائم شیء او لا ينقص من اجر الصائم شیء۔ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے کسی روزہ دار کا روزہ افطار کروایا، اس کے لیے بھی وہی اجر لکھا جائے گا جو روزہ رکھنے والا جب روزہ افطار کرتا ہے تو پورے روزے کا اجر و ثواب اس کو دیا جاتا ہے، تو بعین ہی اس کو بھی اس کا اجر و ثواب دیا جائے گا، اور دونوں کے اجر و ثواب میں کسی قسم کی کمی نہیں کی جائے گی۔ بعض لوگ غریب ہوتے ہیں، مسکین ہوتے ہیں، اور بڑے وہ سفید پوش ہوتے ہیں، کسی کو بتاتے بھی نہیں کہ ہمارے پاس کھانے کو کچھ نہیں، تو بڑے باعزت طریقے سے ان کا روزہ افطار کروانا یہ سنت رسول ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو روزہ کسی کو افطار کروانا، اس کا بہت بڑا اجر و ثواب ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں رمضان کے مہینے میں خود بھی روزہ رکھنے اور دوسروں کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ چونکہ رمضان کا مہینہ نیکیوں کا مہینہ ہے، اور اس مہینے میں نیکی کرنے والے کو ڈبل اجر و ثواب دیا جاتا ہے، تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ نیکی کے کاموں میں پیش رہیں، تاکہ اللہ رب العزت ہمیں ہمارے دل کو بھی پاک کر دے اور ہماری نیتوں میں بھی اللہ رب العزت برکت ڈال دے۔